खुदा का रहमतलिक बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम में आप सबों की सलामती हो। मसीह यीशु में अजीज़ भाइयों बहनों बच्चों बुजुर्गों, आज सुबह हम अपने खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं इन ज़िंदगियों के लिए कि खुदा ने हमें आज ये दिन अता किया कि उसके घर में उसकी हज़ूरी में आज हम जमा हुए, उसकी प्रस्तुति की, गीतों को गाया और साज़ों को बजाया। हम खुदा उनके नहायत मशकूर हैं, अपने वक्त को खुदा की हज़ूरी में दिया है, हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। अब वक्त है कि हम खुदा की आवाज़, खुदा की बात को सुने और अपना सारा ध्यान, अपनी सारी तवज्जो खुदा के पाक कलाम की तरफ लगाएं। आइए हम बड़ी ताज़ीम में खुदा उनके पाक कलाम और उसकी अंजील के बयान को सुनने के लिए खड़े होंगे। हमारे लिए आज की अंजील मुक़द्दस बामुताबिक मुक़द्दस मत्ती उसका 6वां बाब और उसकी 25वीं आयत से हम पढ़ना शुरू करेंगे। मुक़द्दस मत्ती की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान उसका 6वां बाब और 25वीं आयत से। इंजील मुक़द्दस में यूँ लिखा है, इसलिए मैं तुमसे सच कहता हूँ कि अपनी जान की फिक्र ना करना कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे, और ना अपने बदन की कि क्या पहनेंगे। क्या जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं? हवा के परिंदों को देखो कि ना बोते हैं, ना काटते हैं, ना कोठियों में जमा करते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको खिलाता है। क्या तुम उनसे ज़्यादा कदर नहीं रखते? तुम में ऐसा कौन है जो फिक्र करके अपनी उम्र एक घड़ी भी बढ़ा सके? और पोशाक के लिए क्यों फिक्र करते हो? जंगली सोसन के दरख्तों को गौर से देखो कि वो किस तरह बढ़ते हैं। वो ना मेहनत करते हैं ना काटते हैं, तो भी तुमसे कहता हूँ कि सुलेमान भी बावजूद अपनी सारी शान शौकत के उनमें से किसी की मानद मुलव्वस न था। बस जब खुदा मैदान की घास को जो आज है और कल तनूर में झोंकी जाएगी ऐसी पोशाक पहनाता है, तो ऐ कम इत्कादो तुमको क्यों ना पहनाएगा। इसलिए फिक्रमंद होकर ये ना कहो कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे, क्योंकि इन सब चीज़ों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं, और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीज़ों के मोहताज हो। बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो, तो ये सब चीज़ें भी तुमको मिल जाएंगी। बस कल के लिए फिक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए आप फिक्र कर लेगा। आज के लिए आज का दुख काफ़ी है। इंजील मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर उसकी ख़ास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। तशरीफ़ रखें। हम थोड़ी देर के लिए अपनी तवज्जो खुदा के पाक कलाम को सीखने की तरफ लगाएंगे। आज का मौजू जो है बड़ा ही ख़ास, बड़ा ही जो है वो अहम मौजू है, और ये हमारी ईमानी ज़िंदगी के लिए, हमारी रूहानी ज़िंदगी के लिए बड़ा ही ख़ास मौजू है। आज की दूसरी तिलावत में खुदा का बंदा पौलुस रसूल कुरिन्थुस की कलीसिया को एक बड़ा ख़ास पैगाम देता है। उसकी पहली आयत जब मैं पढ़ रहा था तो मुझे दो तरह के वहाँ पर कलीसिया, दो तरह के वहाँ पर ईमानदार नजर आए। कुरिन्थुस की कलीसिया में पौलुस रसूल क्या लिखता है कि ऐ भाइयों, मैं तुमसे उस तरह कलाम ना कर सका जिस तरह रूहानियों से। किनके साथ? जिस तरह रूहानियों से, बल्कि जैसे जस्मानियों से और उनसे जो मसीह में बच्चे हैं। दो तरह के इंसान हैं, एक तो रूहानी है तो दूजा कौन है?
जिस्मानी है। आज हम सारे मिलकर इस बात को सीखेंगे कि रूहानी कौन होता है तो जिस्मानी कौन होता है, रूहानी शख्स कौन है और जिस्मानी शख्स कौन है। और पौलुस रसूल, मैं हैरान भी था कि जब मैं पढ़ रहा था तो पिछले बाब में कुरिन्थस की कलीसिया को पौलुस रसूल बड़ी तारीफ उनकी करता है और कहता है कि तुम रूह से भरे हुए हो, तुम नेमतों से भरे हुए हो। लेकिन फौरन ही अगले बाब में उसकी स्टेटमेंट बदल जाती है और क्या कहता है कि मैं इस तरह कलाम ना कर सका जैसे रूहानियों से बल्कि जिस्मानियों से। बात क्या है, क्या वजह है कि पौलुस रसूल फौरन ही उनको अब कहता है कि तुम रूहानी नहीं हो बल्कि जिस्मानी हो। ये रूहानी हुंदा कौन है, कैसा शख्स है वो, किन्नू असी रूहानी शख्स कहने हैं? हाँ जी दसो हाँ सारे रल। ईमानदार को और रूहानी बंदा किड़ा, हम अक्सर कहते हैं यार वो बड़ा रूहानी शख्स है। हाँ जी अच्छा, जो रूह की हिदायत से चलता है, वेरी गुड, ठीक है। वेरी गुड, चाल चलन, किरदार, दूसरों के साथ मिलना, ठीक है, रूहानी शख्स हम समझते हैं रूहानी शख्स है। आज मैं और आप जितने भी यहाँ पर मौजूद हैं, हम बपतिस्मा याफ्ता भी हैं, हम जो है वो कलाम भी पढ़ते हैं, चर्च भी आते हैं, बाइबल स्टडी भी करते हैं, टीवी पे भी कलाम को सुनते हैं, गीतों को घर में लगा लेते हैं, लेकिन मैं कहूँगा हम फिर भी जिस्मानी हैं। ये कोई वजह नहीं है कि जो शख्स दिन और रात दुआ कर रहा हो, कलाम पढ़ रहा हो, हदिया भी देता हो, खादमीन के साथ उसका ताल्लुक भी हो, फिर भी शख्स जिस्मानी हो सकता है। उन्हें थे कहोगे कि आपने तो हमें बिल्कुल ही रद्द कर दिया, बल्कि ऐसा शख्स जो है हमें रूहानी लगता है, जो दुआएं करता है, जो गिरजे जाता है, जो कलाम पढ़ता है, ऐसा शख्स रूहानी होता है ना, है जी, रूहानी होता है। हम कहते हैं ऐसा शख्स रूहानी है, लेकिन ऐसा शख्स इन सारे कामों को करते हुए भी जिस्मानी हो सकता है। उसकी वजह क्या है? वजह क्या है? खुदा यीशु मसीह ने मत्ती की इंजील 7वें बाब में फरमाया कि बहुत से लोग आएंगे और कहेंगे क्या खुदावंद हमने तेरे नाम से क्या किया है? बदरुओं को निकाला, बड़े बड़े मजमे लगाए हैं, क्रूसेड किए हैं, लेकिन वो क्या कहेगा कि मैं तुम्हें नहीं जानता। ये लोग रूहानी गर्दाने जाते हैं, लेकिन फिर भी खुदा का जवाब ऐसे इश्खास के लिए है। मेरे अजीजों याद रखें, ऐसा शख्स जो खुदा के हजूर झुकता और कहता है कि खुदा, सिर्फ इसीलिए दुआएं करता है कि खुदा तू मैनू बरकत दे, ऐ खुदा तू मेरे बच्चों को बरकत दे, ऐ खुदा तू मेरी आमदन को बढ़ा, ऐ खुदा मुझे मैं मुझे ही सब कुछ ये कर, मेरी ज़रूरतों को पूरा कर, इसलिए मैं इबादत करता हूँ, इसलिए मैं कलाम पढ़ता हूँ कि ऐ खुदा मैनू की दे, बरकत ही दे। ऐसा शख्स जिस्मानी शख्स, जिसकी दुआ में खुदा नहीं है, जिसकी दुआ में ज़रूरतें हैं, जिसकी दुआ में बरकतें ही हैं, जो कलाम इसीलिए पढ़ता है कि आज मैनू बरकत मिलेगी, मेरी तरबियत नहीं होएगी। ऐसा शख्स कैसा शख्स है? जिस्मानी है, उसकी दुआएं जिस्मानी है। जिहड़ा सिर्फ अपने लिए दुआवां करदा, जिहड़ा सिर्फ अपनी ज़रूरतां लई दुआवां करदा, जिहड़ा सिर्फ आके इसे लिए कलाम पढ़दा कि मैनू की मिलन, मैनू सिर्फ मुझे बड़ा। ऐसा शख्स कौन है? जिस्मानी शख्स, जिहदी दुआ अपने गिरद घूमदी है। इसलिए हम जिस्मानी लोग हैं, हम बाइबल भी पढ़ते हैं, हम कलाम भी सुनते हैं, तो सिर्फ अपने ही फायदे के लिए।
اس لیے ایسا شخص جو صرف ضرورتیں ہیں، اب یاد رکھے روحانی شخص ہوں کی 3 گلاں نے۔ پہلی بات ہے کہ ایک روحانی شخص اوپر دیکھتا ہے۔ کدھر دیکھتا ہے؟ وہ نظراں اتے ہوندیاں، اوپر دیکھتا ہے۔ دوسرا شخص روحانی شخص، دوسری بات ہے کہ روحانی شخص اپنے اندر دیکھتا ہے۔ کہاں دیکھتا ہے؟ اپنے اندر دیکھتا ہے۔ تیسری بات ہے کہ روحانی شخص ارد گرد دیکھتا ہے۔ 3 گلاں سا سیکھنیاں نے۔ روحانی شخص سب سے پہلے کیا کرتا ہے؟ اوپر دیکھتا ہے، پھر اپنے اندر دیکھتا ہے، اور پھر اپنے ارد گرد دیکھتا ہے۔ پہلی بات کو سیکھیں گے، اوپر دیکھنا۔ ایک روحانی شخص وہ ہے جس کی زندگی میں خدا کے لیے بھوک ہے۔ کس کے لیے؟ کدے واسطے بھوک ہے؟ خدا کے لیے بھوک ہے۔ جس کے اندر خدا کے لیے بھوک نہیں، جس کے اندر دنیا داری کے لیے بھوک ہے، وہ جسمانی شخص ہے۔ وہ جسمانی شخص ہے۔ اور جو دیکھتا ہے کہ مسیح نے میرے لیے خون بہایا، مسیح نے میرے لیے جان دی، مسیح نے میرے لیے کوڑے کھائے، اور وہ محض اس لیے عبادت کرتا ہے کہ میری ضرورتاں پوری کرے، ایسا شخص جسمانی شخص۔ روحانی کیا ہے شخص؟ خدا تو تھلے دا معیار ہی نہیں ہے، وہ خدا سے نیچے کچھ نہیں مانگتا، اور جس کے پاس خدا ہے اس کے پاس کیا ہے؟ سارا کچھ ہی، سب کچھ ہے، ساری ضرورتیں بھی پوری ہوتی ہیں۔ پچھلے دنوں میں، گزشتہ سال میں میرے خیال ایک نیوز تھی، ایک شخص تھا جس کی بھوک ایک دیگ کی بھوک تھی، اور اس نے گورنمنٹ سے جو ہے وہ اس نے ریکویسٹ کی کہ میرے کھانا جو ہے ایک ٹائم کا پوری ایک دیگ کا ہے، اس لیے میں اپنی ضرورت پوری نہیں کر سکتا، میری مدد کی جائے، اور 3 ٹائم مجھے کیا فراہم کیا جائے؟ دیگ، چولاں دی دیگ جو وہ دی جائے، تاکہ میں اپنی بھوک جو ہے وہ مٹا سکوں۔ یہ اس کی کیا تھی؟ بھوک ہے، یہ اس کی ضرورت ہے۔ لیکن ایک روحانی شخص کی بھوک، اس کی نیڈ، اس کی پیاس صرف اور صرف کیا ہے؟ خدا ہے، خدا سے نیچے اسے قبول نہیں ہے۔ وہ روحانی شخص ہے جو خدا کی تلاش کرتا ہے۔ خدا کے بندہ موسیٰ نے کیا کیا؟ جب خدا نے اسے بلایا تو انہیں اپنی ضرورتیں نہیں رکھی، بلکہ موسیٰ کی ساری جو ہے وہ زندگی دیکھ لے، اس نے کہا کہ اے خدا، میری ایک ہی درخواست ہے، میری ایک ہی ضرورت ہے کہ میں تیرا دیدار کر سکوں۔ میں کیا کر سکوں؟ تجھے دیکھ سکوں، میں تیرا جلوہ دیکھنا چاہتا ہوں، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ ایک ہی ریکویسٹ ہے، ایک ہی درخواست ہے، لیکن ہماری دعاؤں میں بڑیاں درخواستیں ہیں، بڑیاں ضرورتیں ہیں۔ مسیح خداوند نے بھی جب اپنے شاگردوں کو دعا سکھائی تو ضرورت اینڈ تے مجھے میرے آج کی روز کی روٹی آج مل گئی، وہ کہاں دور جا کر ہے۔ لیکن ہم جب دعا کرتے ہیں تو میرے عزیزوں، سارے نہ پہلا ضرورتاں ہیں۔ ایسا شخص وہ جسمانی شخص ہے، لیکن وہ روحانی شخص ہے جو اوپر دیکھتا ہے۔ اور داؤد کی کیا خواہش ہے؟ خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے کہ اے خدا، میری خواہش یہ ہے، آج زبور ایک پڑھا ہے، زبور 42واں زبور ہے، کہ جیسے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے، میری جان تیرے لیے ترستی ہے، مجھے تیری جان کی تڑپ ہے، پیاس ہے، تیرے لیے پیاس ہے۔ آیا خدا سے کسی نے پیاس تے بھوک ہے یا ٹھیڈا سے بھوک ہے؟ پیٹ کے لیے بھوک ہے۔ لیکن روحانی شخص اوے جی بھی بھوک خدا ہے، جس کی بھوک خدا ہے، جس کی پیاس خدا ہے۔ اور میرے عزیزوں، یہ ضرورتیں آج کی انجیل میں پڑھا ہے، ان کی فکر نہ کرو۔ پہناتا ہے، کھلاتا ہے، وہ تو باپ کہتا ہے اپنے آپ، اور باپ اپنے بچوں کی فکر کرتا ہے، یہ ساری چیزیں تم کو ملتی جائیں گی۔ ایک بادشاہ نے اعلان کر دیا کہ بھائی میرے محل سے جو کچھ اٹھانا ہے کسی نے اٹھا لے،
سارے نے اپنی اپنی ضرورت نے نال، کسی نے فریج پھاڑ لی، کسی نے ٹی وی پھاڑ لیا، کسی نے اپنی اپنی ضرورتوں سے چیزیں اٹھائی۔ ایک بچہ دور کھڑا ہوا ہے، ایسے کھڑا ہے اور دیکھتا ہے، اور بادشاہ کی طرف دیکھتا جا رہا ہے۔ انہیں جا کے کی کیتا، انہیں بادشاہ نے جفا پا لیا۔ اس نے کیا کیا؟ بادشاہ کو ایسے اس نے اس کے بغل گیر ہو گیا اور اس نے کہا جس کے پاس بادشاہ ہے اس کے پاس سب کچھ ہے۔ جدے کو بادشاہ ہے اس کے پاس، اس لیے جس کے پاس خدا ہے اس کے پاس ساری چیزیں ہیں۔ اس لیے روحانی شخص ہو جس کے پاس خدا ہے۔ روحانی شخص وہ ہے جنہوں خدا دی بھوک ہے۔ روحانی شخص وہ ہے جسے خدا کی پیاس ہے۔ اس لیے روحانی شخص جب اوپر دیکھتا ہے تو خدا کو دیکھتا ہے۔ کس کو دیکھتا ہے؟ خدا کو دیکھتا ہے۔ اور جب وہ خدا کو دیکھ لیتا ہے تو پھر اپنے اندر دیکھتا ہے۔ کیا کرتا ہے پھر؟ اور جدوں وہ اپنے اندر دیکھتا ہے تو کی دیکھتا ہے کہ کیا میں مسیح کی مانند بنا ہوں یا نہیں؟ کیا میں مسیح کی مانند بنا ہوں یا نہیں؟ میرا کردار، میرا مزاج، میرا سوچنا، میرا بول چال مسیح کی مانند ہے یا نہیں؟ اور جدو جسمانی شخص اپنے اندر بہندا ہے تو وہ فخر نہ بھر جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے میرے کو نعمتاں نے، میں شفا دے سکنا، میں دعا کر سکنا، میرے کو علمیت دا کلام ہے اور مجھ سے زیادہ کوئی بات نہیں کر سکتا۔ جسمانی شخص یہ ہے۔ جسمانی شخص اپنے آپ کو لوگوں سے جو ہے وہ کرتا ہے، میچ کرتا ہے۔ جسمانی شخص کیا دیکھتا ہے جب وہ اپنے اندر دیکھتا ہے کہ میں جو ہوں وہ سب سے اچھا بول لیتا ہوں، میں سب سے اچھا طبلہ بجا لیتا ہوں، میں سب سے اچھا گا سکتا ہوں۔ وہ جب اپنے اندر دیکھتا ہے تو فخر کرتا ہے جسمانی شخص۔ لیکن جب روحانی شخص اپنے اندر دیکھتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ دنیا کی طرف نہیں دیکھتا، بلکہ دیکھتا ہے کہ کیا میں مسیح کی مانند بنا ہوں یا نہیں؟ کیا میں روز بروز مسیح کی مانند ڈھلتا جا رہا ہوں یا نہیں؟ اور میرے عزیزوں، یہ روحانی شخص کی دوسری نشانی ہے۔ میں نشانیاں دسنا کہ کسی کو روحانی جاننا ہے تو اس کے اندر کیا ہے؟ وہ دی بھوک خدا ہے، اور وہ جب اپنے اندر جانتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ کیا میں مسیح کی مانند بنا ہوں یا نہیں۔ اور تیسری بات، جب وہ ارد گرد دیکھتا ہے تو کوئی بھی انہوں پیڑا نہیں لگتا۔ جب وہ ارد گرد دیکھتا ہے تو وہ حسد نہیں کرتا۔ جب وہ ارد گرد دیکھتا ہے تو یہ دیکھتا ہے کہ سب کو خدا کے فضل کی ضرورت ہے۔ جب وہ ارد گرد دیکھتا ہے تو اپنی حالت کو دیکھتا ہے کہ اگر خدا نے مجھے بچایا ہے تو سب کو جو ہے وہ بچاتا ہے۔ اس لیے روحانی شخص پھر انجیل کا پیغمبر بن جاتا ہے۔ روحانی شخص پھر انجیل کو پھیلانے والا بن جاتا ہے۔ وہ ارد گرد دیکھتا ہے تو پھر سب کو کیا کرتا ہے؟ بشارت دیتا ہے کہ مجھے جب میں بچایا گیا ہوں مسیح پر ایمان لانے سے تو تسی بھی سارے بچائے جاؤ۔ اس لیے یہ روحانی شخص کی نشانیاں ہیں۔ تین باتیں ہیں کہ روحانی شخص جب اپنے اوپر دیکھتا ہے تو وہ خدا کو دیکھتا ہے، خدا کے لیے اس سے بھوک ہوتی ہے۔ جب اندر دیکھتا ہے تو اپنے آپ کو دیکھتا ہے کہ کیا میں مسیح کی مانند بنا ہوں یا نہیں۔ اور جب ارد گرد دیکھتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ سب کو مسیح کی ضرورت ہے، مسیح کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزوں، خداوند مجھے اور آپ کو فضل بخشے تاکہ ہم روحانی ہوں۔ کیا ہوں؟ روحانی۔ پولس رسول افسوس کر رہا ہے کہ میں کلام جو ہے ایسے تم سے نہیں کر پایا کہ جیسے روحانیوں سے بلکہ جسمانیوں سے۔ اس لیے اپنی دعاؤں کے پیٹرن کو چینج کریں۔ ایک روحانی شخص کی دعا، ایک روحانی شخص کی جو ہے وہ التجائیں ہوں، درخواستیں ہوں۔ اس لیے آج فضل بخشیں، فضل مانگے خدا سے کہ خداوند ہمیں اپنا فضل عطا کرے تاکہ ہم روحانی کہلائیں، جسمانی نہیں۔ کیا کہلائیں؟ روحانی کہلائیں۔ خداوند آج کے پاک کلام کی وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت دے۔